الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویور جی, آپ کیسے ہیں؟ ہم سب جی اللہ پاک کا شکر ہے, بالکل خیر خیریت سے ہیں. امید کرتے ہیں جی آپ بھی بالکل خیر خیریت سے ہوں گے. لیکن موسم تمام چل رہی ہے اور میں چھت پہ آئی ہوں جی بھائی کے ساتھ, اور ویڈیو اسٹارٹ کر رہے ہیں. آج میری میں ہے جی اور آپ کے ساتھ جی ہوگی میری والی شیئر. تو ابھی جی فی الحال ہم تیار نہیں ہوئے, تو تیاری جی اسٹارٹ ہے. یہ دیکھیں جی موسم, دیکھیں جی ابھر آلود ہے جی, بارش ہوئی ہے جی, اور یہ دیکھیں چھت پہ کتنا جی پانی کھڑا ہے. اور یہ دیکھیں ابھی ابھی جی سورج نکلا ہے, اور کل سارا دن جی بارش ہوتی رہی ہے. تو نیچے چلتے ہیں جی, اور یہ دیکھیں جی ٹھک ٹھک ہوا سے جی, یہ لوہے والا دروازہ ہے تو اس کے بعد نیچے چلتے ہیں اور آپ کے ساتھ جی چل کے نیچے کی ساری روٹین شیئر کرتے ہیں. کیا کیا کر رہے ہیں جی سارے, یہ دیکھیں جی باجی ابھی ادھر کھڑی ہیں, ابھی تیاری وغیرہ نہیں کی جی کسی قسم کی بھی. اور یہ ہے جی باجی مینا, اور یہ دیکھیں جی سارے بیٹھے ہیں جی ادھر بھائی, اور یہ ہسبینڈ صاحب ابھی ابھی آئے ہیں جی, واپس چلے گئے تھے گھر اپنے. ہاں جی ابھی تیار نہیں ہوئے, ابھی ہونا ہے سب نے. شام کو 6 بجے ہے, 6-7 بج جانے ہیں, 3 تو ہو گئے ہیں. کیسا کی کرنا سب کو میک اپ کرنا, یہ تو آپ نے لوگوں نے تیار ہونا ہے. اور دیکھیں جی ادھر بھائی بھی ہیں سارے جی, گپ شپ لگا رہے ہیں. میں بھی جی ادھر ہی بیٹھی ہوئی تھی ابھی. اچھا ہاں جی, ویڈیو جو ہے وہ ایڈٹ کر رہی تھی. یہ دیکھیں سارے ماشاء اللہ بیٹھے ہوئے, ایڈیٹنگ کر رہی تھی نہیں ایڈیٹنگ. اور یہ دیکھیں جی کپڑے جو ہیں وہ پریس ہو چکے ہیں جی سب کے, باجی کر کے جی ادھر رکھ گئی ہیں سب کے جی, یہ کپڑے ادھر تیار ہیں.
گھر آ چکے ہیں جی، ولیمہ جی کتاب کو پہنچ چکا ہے، شادی ختم ہو گئی ہے، تو دلہا اور دلہن جی اپنے دلہن اپنے میکے چلے گیا، ہمارا دلہا بھی ساتھ چلا گیا، تو بھی بس آج جی ہماری لائٹ بھی چلی گئی تھی اور جی بارش بہت زیادہ ہوئی ہے، جس کی وجہ سے جی ہم آپ کے ساتھ باقی کی جو خاص خاص ویڈیو تھی وہ شیئر نہیں کر سکے، سر جی میں جان کے آپ کے ساتھ جی، اور جتنے بھی جی ہمارے ریلیٹیو آئے ہوئے تھے جی ہماری شادی میں، ان کو جی ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے، تو امید ہے کہ آپ کو آج کی ہماری ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ تو حسن صاحب جی اب واپس آ رہے ہیں گھر، کیونکہ جی گھر کو اکیلا نہیں چھوڑنا، تو اب آپ سے اجازت چاہیے، ویڈیو کا اینڈ کریں گے اور کل جی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی، امید ہے کہ آپ کو آج کی ہماری شیئرنگ ولیمے والی ضرور پسند آئے گی۔ حسن لائک کا شکریہ، چینل کو لائک شیئر سبسکرائب سب کچھ کر دیں جی، ہمارے جتنے بہن بھائی دوست بعد ہماری ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں، جو نہیں کریں سب سب پلیز میں جی اللہ پاک اضافہ ہمارے سب کو سے ٹھیک ہے ساتھ جی دیکھے جی دولہے کی والدہ ماشاء اللہ جی آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں، ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، یہ دیکھے جی تو سی ہم گھر آ چکے ہیں جی، آپ گھر والی جی تھوڑی سی میری ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہیں، یسمین صاحب جا رہے ہیں جی، چلے جی بائے بائے، ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے جی، اور بھائی بیٹھے جی گھر واپس آ گئے ہیں، آپ کپڑے وغیرہ جی چینج کریے، بھتیجے ہیں جی ماشاء اللہ کام کر کر کے، یہ دیکھیں جی میرے اس بھتیجے نے ماشاء اللہ بہت کام کیا، اس نے بھی جی کل بہت کام کیا تھا، دیکھیں جی بھائی یہ جی آپ ایک منٹ چپ کریں، یہ دیکھیں بھائی یہ جی سارا سالن بچ گیا ہے، مرغا سارا ماشاء اللہ جی، یہ کچھ کھائیں گے جی کچھ تقسیم کریں گے، اور یہ دیکھیں جی چاول بھی بچ گئے ہیں، اور یہ گھر آ گئے ہیں جی، کچھ بانٹیں گے کچھ کھائیں گے، باجی بانٹیں گے صبح، ہاں نان بھی بچ گیا ہے، ابھی کھانا بھی کھائیں گے نا۔